جرمنی کے شہر فرینکفرٹ میں جاری ہوم ٹیکسٹائل نمائش کے ہال نمبر 10 میں داخل ہوں تو ایمرجنگ پاکستان کا بڑا سا بینر 65 ملکوں سے آئے 3000 سے زائد مندوبین کا استقبال کرتا ہے۔ یہاں خطے کے دوسرے ملکوں کے بھی سٹالز ہیں اور پاکستان کے تقریباً 225 ایگزیبیٹر نمائش میں موجود ہیں۔ ہمارے ملک میں جو پچھلے 5-7 سالوں میں حال ہوا ہے، ایک دفعہ جب کسٹمر چلا جاتا ہے تو اس کو لانا بہت مشکل ہے، کیونکہ ہم سب دیکھ رہے ہیں، لیکن ہم سب کی کوشش ہے کہ انشاءاللہ ایکسپورٹ گرو کریں۔ امریکہ اور چین کی تجارتی جنگ اور خطے کے دیگر ممالک کو بھی مسائل درپیش ہیں۔ دا مارکیٹ از اوپن ایٹ دا مومنٹ، شفٹ چل رہا ہے کافی، چائنا کو پرابلمس آ رہے ہیں، بنگلہ دیش کو پرابلمس آ رہے ہیں، رائٹ ہم پاکستان کے پیچھے لگ گیا۔ مسائل پاکستانی ایکسپورٹرز کو بھی ہیں، لیکن وہ پر امید ہے کہ حکومت توجہ دے تو حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس جو پڑ رہی ہے اس کو کمپنسیٹ کریں، واپس کریں، تاکہ ہماری کیش فلو بھی صحیح رہے اور ہم سکون سے صرف آرڈر لیں اور اس کو ایگزیکیوٹ کریں۔ قرضوں کی ادائیگی کے لیے مزید قرض لینا وقت کی ضرورت ہے، لیکن یہ مسئلے کا فوری مگر عارضی حل ہے۔ مسئلے کا پائیدار حل زیادہ زر مبادلہ کمانے میں ہے، اور مانا کہ حالات اتنے اچھے نہیں ہیں، لیکن اگر پاکستان چاہے تو اسے اپنے فائدے کے لیے استعمال کر سکتا ہے، لیکن اگر پاکستان چاہے تو۔ فرینکفرٹ، جرمنی۔